بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام خانزاد ہے اور یہ میری بیوی نسرین. ان کے گلے میں رسولی تھی تو رسولی سے کافی تکلیف بڑھتی جا رہی تھی. یہ تقریباً 8 سال ہو گئے تھے اس رسولی کے اور دن بدن ابھی تکلیف بڑھنا شروع ہو چکی تھی. تو سرکاری اسپتالوں میں آگے پیچھے پھیر توڑ کے تو جیسے کہ یہاں پہ لے کر آئے ہوں تو ڈاکٹر صاحب نے اسپتال میں چیک کرنے کے بعد مجھے 4-5 مہینے کا اور ٹائم دے دیا. لیکن 4-5 مہینے میں جو تو دیکھ نہیں سکتا کیونکہ تکلیف زیادہ ہوتی جا رہی تھی. باقی میرے پاس اتنی گنجائش نہیں تھی, میں مزدوری کرتا ہوں, مزدور کار بندہ ہوں. تو پھر ڈاکٹر صاحب نے مجھے یہ بتایا کہ آپ ٹی ایچ ادارہ ہے ان کے پاس چلے جائیں, وہ آپ کی پرابلم حل کر دیں گے. تو میں ٹی ایچ ادارے کے پاس آئے ہوں, انہوں نے فیل تیار کرنے کے بعد مجھے لاہور کیئر اسپتال منتقل کر دیا. یہاں پہ آئے, یہاں پہ ان کا 17 تاریخ کو آپریشن ہو گیا اور ماشاء اللہ کامیاب آپریشن ہو گیا ہے. اور جتنا خرچہ اخراجات تھا ٹی ایچ ادارے نے برداشت کیا, اس کا میں بہت بہت مشکور ہوں. اور اس ادارے کے ساتھ جتنے لوگ منسلک ہیں, جو مطلب ہے کہ صاحب کار صاحب حیثیت لوگ اس کی مدد کرتے ہیں, ان کے بھی ہم بہت بہت شکر گزار ہیں.